اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے سبسکرائبر کے لیے سب سے پیاری بات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا میں جب کوئی عورت اپنے شوہر کو ستاتی ہے تو جنت میں موجود اس کی خوبصورت آنکھوں والی حور بیوی اس کی دنیا یعنی دنیاوی بیوی سے کہتی ہے، تیرا ستیہ ناس ہو، اس کو مت ستا، یہ تو تیرے پاس چند دن کا مہمان ہے، وہ جلد ہی تجھ سے جدا ہو کر ہمارے پاس جنت میں آنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمان بیویوں کو خاوند کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آج اسی نایاب حدیث کے بعد آج جو ہے خواب کی سب سے پیاری جو بات ہے وہ آج میں بتاؤں گی، یہ جو بھی سنے گا خوش ہو جائے گا۔ آج جو خواب کی تعبیر ہے بہت نایاب ہے، یعنی کہ خواب کی تعبیر میں ہے آگ میں چلنا، یعنی کہ کوئی بہن بھائی دیکھتا ہے کہ وہ آگ میں چل رہا ہے، یعنی ننگے پاؤں آگ میں چل رہا ہے، تو نیکی کا راستہ اپنائے گا، نیکی لوگوں میں پھیلائے گا، نیکی کی بات لوگوں تک پہنچائے گا۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وہ نیک کام کرے گا اور نیک لوگوں کا ساتھ اس کے ساتھ ہوگا۔ نیکی پھیلانے والا، اللہ پاک کی راہ کو پھیلانے والا اللہ پاک کو بہت پسند ہے۔ اسی لیے میں اپنے تمام سبسکرائبر سے کہتی رہتی ہوں، بہن بھائیوں سے کہتی رہتی ہوں کہ نیکی کی بات بتانے والا اللہ کو پسند ہے، اور جو نیکی کی بات پھیلاتا ہے 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، رحمت کی دعا کرتے ہیں، اور 70,000 گناہوں سے اللہ پاک اس کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اگر آپ کی بات پھیلانے سے اگر آپ کا کوئی بھائی پریشان حال میں ہو اور وہ ٹھیک ہو جائے، تو ایک انسان کی جان بچانا پوری خلقت کی یعنی دنیا کی جان بچانے کے برابر ہے۔ اسی نایاب معلومات کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، صدقہ جاریہ ویڈیو ہے، نیکی پھیلاؤ، نیک بن جاؤ اور جنت کا راستہ اپناؤ۔ اجازت دو، اللہ حافظ۔